اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع خدا کا نام لے کر جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام سامعین کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کا جو وظیفہ میں آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ ہچکی کو بند کرنے کے لیے ہے، ہچکی کو روکنے کے لیے ہے۔ اگر آپ کو ایک دفعہ ہچکی آنا شروع ہو جاتی ہے اور وہ بند نہیں ہوتی تو آپ اس مرض کے لیے یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کی ہچکی بند ہو جائے گی۔ دوستو، وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شیئر آپ لوگوں نے اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ اور ایصال ثواب کا ذریعہ بنے گی۔ دوستو، ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے کسی انسان کی بہت بڑی پریشانی یا مشکل حل ہو جائے اور اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ دوستو، اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ لوگوں نے یہ وظیفہ کیسے اور کب کرنا ہے۔ متاثرہ شخص اگر اپنے لیے خود یہ وظیفہ نہیں کر سکتا تو کوئی اور شخص بھی اس کے لیے یہ وظیفہ کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے وہ شخص باوضو ہو کر آ جائے گا اور باوضو ہونے کے بعد اس نے اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ پڑھنے کے بعد وہ ایک پانی کا گلاس لے لے گا، پانی کا گلاس کے اندر اس نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ رکھنے کے بعد اس نے سورہ غاشیہ کو ایک بار پڑھنا ہے اور پڑھنے کے بعد دوبارہ سے اس نے وہی درود شریف پڑھ لینا ہے جو کہ اس نے شروع میں پڑھا تھا، اور یہ پڑھ کر پانی پر دم کر دینا ہے اور یہ پانی اس متاثرہ شخص کو پلانا ہے جس کی ہچکی بند نہیں ہو رہی۔ دوستو، انشاءاللہ تعالیٰ یہ پانی پینے کے بعد اس کو ہچکی آنا بند ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اس کو کرنے کا ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کی ہچکی لگی ہو اور وہ ہچکی بند نہ ہو رہی ہو تو اس کے لیے آپ لوگوں نے سورہ غاشیہ باوضو ہو کر لکھ کر موم جمع کر کے گلے میں ڈال لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ہچکی آنا فوراً بند ہو جائے گی۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو آج کا وظیفہ پسند آیا ہے تو کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی بہت جلد ایک نئے وظیفے میں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ میری اللہ بارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائیں اور آپ سب پر اپنا خاص رحم اور کرم فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اپنی دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔